यकीनन साल 2024 अपने इख्तिताम को, लेकिन जाते जाते भी ये साल कई गम हमें दे जाता है। आज प्रोग्राम की शुरुआत इस बात से करना चाहेंगे, बड़ी अफसोसनाक ख़बर से करना चाहेंगे कि आज न्यूज़ नेटवर्क के डेप्यूटी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द बिज़नेस रिकॉर्डर ग्रुप जनाब अरशद ज़ुबैरी साहब इंतकाल कर गए हैं। उनकी उम्र तकरीबन 72 साल थी और एक प्रोलॉन्ग्ड इलनेस के बाद आज वो अपने खालिक हकीकी से जा मिले। इनकी नमाज जनाजा तकरीबन 1:30 बजे के करीब जमजमा पाक की निज़द जो मस्जिद है वहाँ अदा की जाएगी। अरशद साहब की ज़िंदगी पे अगर एक नज़र डालते हैं तो यकीनन एक लेगेसी उन्होंने अपने नाम की, ख़ास तौर पे जहाँ हम सहाफ़त की दुनिया का जिक्र करते हैं। ना सिर्फ आप बानी बिज़नेस रिकॉर्डर ग्रुप जनाब एम.ए. ज़ुबैरी साहब के साहबजादे थे, आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग USA से 1973 में कंप्लीट की और उसके बाद बिज़नेस रिकॉर्डर ग्रुप को ज्वाइन किया एज ए टेक्निकल डायरेक्टर। फिर उसके बाद आपको ये टास्क दिया गया बैक इन 1981 कि आप प्रिंटर एंड पब्लिशर ऑफ द डेली बिज़नेस रिकॉर्डर बन जाएं, जो कि मुस्लिम दुनिया का पहला बिज़नेस एंड इकोनॉमी इंग्लिश डेली न्यूज़पेपर था। इसकी पूरी ट्रांजिशन जहां ये कंप्यूटराइज फिल्म सेटिंग पे गया इन 1983 अंडर द लीडरशिप ऑफ मिस्टर अरशद ज़ुबैरी। इसके अलावा आपको डेप्यूटी चीफ एग्जीक्यूटिव के तौर पे प्रमोशन मिली इन 1985 एंड वी हैव सीन द पब्लिकेशन एंड द ग्रुप ग्रो अंडर हिज डायनामिक लीडरशिप। आप इसके साथ साथ यू ऑल्सो सर्व्ड एज द सेक्रेटरी जनरल ऑफ द ऑल पाकिस्तान न्यूज़पेपर सोसाइटी मल्टीपल टाइम्स और ख़ास तौर पे आपकी एक बड़ी दानिस्त और नज़र होती थी पाकिस्तान की इकोनॉमी और मॉनेटरी पॉलिसीज़ पे। कई दफ़ा आपके लिखे हुए जो एडिटोरियल पीसेस थे, जो ऑपेड्स थे, उन्होंने पाकिस्तान के पॉलिसी फ्रेमवर्क पे एक बड़ी तब्दीली की वो वजह बने। अ स्ट्रॉन्ग एडवोकेट ऑफ द वे बिज़नेस शुड बी डन। साथ साथ आपको बताते चलें यू वर ऑल्सो द मेंबर ऑफ द टैक्स रिफॉर्म कोऑर्डिनेशन TRC ऑफ द FBR फ्राम 2010 टू 2013। हमने ये देखा कि अपनी बीमारी के बावजूद आपने एक बड़ी फ़ाल और मुकम्मल ज़िंदगी गुजारी और इन द लेटर ईयर्स जब आपके लिए शायद इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिवली काम करना पॉसिबल नहीं भी था, लेकिन एक जुनून था, एक पैशन था एंड वी वुड सी हिम रेगुलरली कमिंग टू द बिज़नेस रिकॉर्डर ऑफिस। आज हमारे साथ मौजूद हैं आमिर ज़िया साहब, जो कि एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आज न्यूज़ नेटवर्क का भी हिस्सा है। इनसे जानेंगे अरशद ज़ुबैरी साहब की लेगेसी के बारे में। अस्सलाम वालेकुम आमिर साहब, अ वेरी सैड डे फॉर द जर्नलिज्म एंड स्पेशली द न्यूज़पेपर फ्रेटर्निटी। क्या कहना चाहेंगे अरशद ज़ुबैरी साहब के हवाले से और आपकी जो उनसे इंटरेक्शन रही, कोई याद, कोई ऐसी बात जो आप हमसे शेयर करना चाहें? वालेकुम सलाम सिद्रा। ज़ाहिर है कि जैसे कि आपने अपने इब्तिदाई कलमात में बताया कि जो उनकी खिदमात थी उसके बारे में मतलब है कुछ बयान करने की ज़रूरत नहीं है। जी। न सिर्फ के बिज़नेस रिकॉर्डर ग्रुप का के साथ जो उनका एक वाबस्तगी थी और ज़ाहिर है कि जिस तरह से लीड किया, लेकिन मैं समझता हूँ कि उनका जो प्रिंट मीडिया के हवाले से किरदार रहा है, एपीएनएस के एक ओहदेदार के तौर के ऊपर, सेक्रेटरी जनरल के तौर पर, जैसा कि आपने खुद कहा कि जी। मल्टीपल टाइम्स जो है वो उसके लिए इलेक्ट हुए थे। मेरे ख्याल में पूरी जो सहाफ़ी बरादरी है, जो मैनेजमेंट के लोग हैं, वो तमाम के तमाम इस पे अफ़सुर्दा हैं। मैंने अपने सीनियर से जब भी इनके बारे में सुना, इनके बारे में बात की, तो बहुत ही लोगों ने जिस तरह से वो तारीफ़ किया करते थे उनके प्रोफ़ेशनलिज़्म की, डेडिकेशन की और जो कमिटमेंट था उनका, ना सिर्फ़ मतलब है कि कहते हैं ना कि लिखे हुए हर्फ़ से, वरना अमूमन ये होता है कि मैनेजमेंट के लोग जो होते हैं वो एडिटोरियल मामलात को उस तरह से लीड नहीं कर रहे होते। लेकिन यहाँ पर आपने जैसा फरमाया कि खुद वो इदारिये भी लिखते थे, वो आर्टिकल्स भी लिखा करते थे और जो दिलचस्प बात थी कि इस इदारे का एक मेरा ये एक रिवायत रही है कि उसमें ये लोग खुद अपनी बायलाइन नहीं लेते, बाज़ जी। औक़ात मतलब दीगर नामों से। तो लेकिन उसको और उस असूल पे का जो है ना सब लोग अमल पैरा रहे, अरसे आज भी उसके ऊपर अमल पैरा हैं। असल में जो शख्सियत का अक्स होता है वो उस इदारे पर होता है और आज आप देखिए कि रिकॉर्डर हो, आज न्यूज़ हो, उसके अंदर जो प्रोफेशनलिज्म है, जी। तो उसमें वहाँ पे कोई शिकायत ये इस बात की नहीं आपको करता हुआ नजर आएगा कि जी ये इदारा जो है अपने सहाफती मामलात पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ करता है या बिल्कुल। यहाँ पे सहाफती आमिर इक़्तिदार साहब, के एक हवाले ऐसा से दौर कोई जहां हम देखते हैं कि इंटरफेरेंस है। टेलीविज़न मीडिया और सोशल मीडिया सबकत ले गए हैं। आज भी जो कि मुस्लिम दुनिया का पहला बिज़नेस एंड इकोनॉमी न्यूज़पेपर था, उसका सरवाइव करना, उसका वन ऑफ द मोस्ट क्रेडिबल न्यूज़पेपर्स के तौर पे माने जाना, उसमें यकीनन अरशद ज़ुबैरी साहब की एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। मुझे बताइए कि पाकिस्तान की सहाफ़ती बरादरी ने बहुत सारे अदवार देखे हैं, यकीनन इसमें आमराना दौर भी रहा है, इसमें जमहूरियत के ऊपर मुख्तलिफ़ मुश्किलें आईं। मुख्तलिफ़ अदवार में आपने अरशद ज़ुबैरी साहब को कैसा पाया और ख़ास तौर पे जब हम उसूलों की बात करें, आपने ख़ुद भी ज़िक्र किया
کہ ایڈیٹوریلز لکھنا اور کئی حوالوں سے کافی آئیڈیالوجیکل ہونا، اپنے نظریات کی بنیاد پر آپ نے ان کو کیسا پایا؟ سیزن مجھے براہ راست تو کبھی کام کرنے کے اتفاق نہیں ہوا، میں اس گروپ جی میں بہت نیا ہوں، آپ کے علم میں ہی ہے۔ جی جی لیکن اصل بات یہ تھی کہ آپ کا براہ راست تعلق نہ بھی ہو، اس کے باوجود آپ کو جو ہے ایک کہتے ہیں نا کہ ایک بازگشت ہوتی ہے جو کہ ایک پورے آپ کی فیٹرنیٹی کے اندر رہتی ہے۔ اور اس حوالے سے جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہاں پر جو ہمارے میں صحافیوں کی بات کرتا ہوں، صحافی جو ہوتے ہیں عموماً زیادہ تر چیزوں میں بڑے اسکیپٹیکل ہوتے ہیں اور ہر چیز میں کیڑے نکال رہے ہوتے ہیں، جی آپ بہتر جانتی ہیں۔ لیکن جب بات آتی ہے کہ ان خاندانوں کی کہ جن کا ایک صحافت سے جو ہے مطلب اب تو کہتے ہیں نا دہائیوں سے وابستگی ہے، جنریشنز کی وابستگی ہے، تو اس حوالے سے آپ جب ان کے بارے میں سنتے ہیں، ان کے بارے میں بات کی جاتی ہے محفلوں کے اندر، سینئر صحافیوں کی میں بات کروں اور مینجمنٹ کے لوگوں کی الگ اگر کی جائے، تو جو اصل ہال مارک آتا ہے وہ آتا ہے کہ ڈیڈیکیشن اینڈ کمٹمنٹ ٹو یور ایبسلیوٹلی پروفیشن۔ اور ایبسلیوٹلی اس میں آپ کو اس میں کوئی نظر نہیں آتا ایسی چیز کہ جہاں کے اور اوپر اس آپ میں کافی دفعہ ایک انفلنچنگ ان کمپرومائزنگ سٹانس لینا پڑا، مینی ٹائمز ایٹ دا کاسٹ آف بزنس۔ اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ ارشد صاحب کی جو ماہرانہ لیڈرشپ سکلز تھیں، انہوں نے کئی ایسے ادوار سے پورے نیٹ ورک کو بھی اور خاص طور پہ نیوز پیپر کو نکالا۔ بہت بہت شکریہ عامر ضیاء صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر صحافی اور اینالسٹ۔ اس کے علاوہ شوکت پراچا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، یقیناً آج نیوز نیٹ ورک کا ایک بہت ہی اہم حصہ، سینئر جرنلسٹ۔ السلام علیکم شوکت صاحب، a very sad day for the journalism fraternity of Pakistan with the passing away of ارشد زبیری صاحب۔ کیا کہنا چاہیں گے اس موقع پہ، اگر آپ بھی کوئی یادداشت ہم سے شیئر کرنا چاہیں؟ جی یقیناً انڈیڈ اے ویری سیڈ ڈے۔ عامر ضیاء صاحب اور آپ دونوں جو باتیں کر رہے تھے میں انہی کو آگے بڑھاؤں گا، کیونکہ ارشد زبیری صاحب صرف بزنس ریکارڈر اور آج ٹی وی کا ہی سرمایہ نہیں تھے، بلکہ پاکستان میں جو پروفیشن ہے جرنلزم کا، اس کے لیے وہ ایک پلر کی حیثیت سے انہوں نے کام کیا۔ جو صحافتی تنظیمیں ہیں اس میں بھی وہ رہے، خاص طور پر پاکستان براڈ کاسٹنگ، یہ ابھی پی بی اے جو بنی ہوئی ہے ایسوسی ایشن، اس کے بھی وہ عہدیدار رہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان میں بزنس فائنانس کے حوالے سے جرنلزم کے وہ پائنیئر بھی تھے اور اس کو انہوں نے پیک تک بھی پہنچایا۔ ایک اتنا کریڈیبل ایڈیٹوریل کے حوالے سے ان کا پرسپیکٹو، جس کو ملک کی جو بزنس کمیونٹی ہے، بزنس تنظیمیں ہیں، کاروباری شخصیات ہیں اور پھر ایسوسی ایشنز ہیں جیسے کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہے یا فار دیٹ میٹر پاکستان فیڈریشن آف چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہے، ایک ان کا نام صرف خاندان کے حوالے سے نہیں تھا بلکہ ایک برانڈ نیم تھا۔ اور میں تو جب سے آج ٹیلی ویژن آیا وجود میں 2005 سے مور اور لیس میری زندگی تو اب دیکھیں نا 20 سال ہو گئے اسی چینل کے ساتھ اور اسی ادارے کے ساتھ رہی ہے۔ ایک پرسنل لیول پر بھی میں نے ان کو انتہائی شفیق انسان پایا۔ شوکت صاحب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات مجھے نظر آتی ہے ارشد زبیری صاحب کی کہ یقیناً بانی بزنس ریکارڈر گروپ ان کے والد تھے، لیکن جو پوری ٹرانزیشنز اینڈ ٹرانسفارمیشنز تھیں وہ ارشد صاحب کی لیڈرشپ کے انڈر ہوئی۔ جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ نیوز پیپر میں پہلے 1983 میں جب کمپیوٹرائز سسٹم آف پبلشنگ آیا وہ پوری ٹرانزیشن دیکھی، پھر 2005 جیسا کہ آپ ذکر کر رہے ہیں جب پورا کا پورا جو گروپ ہے وہ ایکسپینڈ کیا اور ٹیلی ویژن براڈ کاسٹنگ میں آیا، پھر ان کے صاحبزادے احمد زبیری صاحب کی لیڈرشپ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیجیٹل میڈیا کی طرف جو پوری ٹرانزیشن ہوئی، تو ود ان دا فیملی بھی ہم نے دیکھا کہ جس طرح میڈیا ایوالو کر رہا ہے، آف کورس دے کانسٹنٹلی نیڈیڈ ٹو لرن نیو تھنگز اینڈ کنٹینیو ایوالونگ۔ جی سرٹنلی، اور اس سے بڑھ کر دیکھیں نا خود مرحوم ارشد زبیری صاحب وہ انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹ، یعنی انجینئر تھے وہ، اور ان کی جو ایجوکیشن ہے وہ انجینئرنگ میں ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ سے پڑھے۔ پھر کمٹمنٹ اس فیملی کی آپ دیکھ لیں کہ امریکہ میں انہوں نے تعلیم حاصل کی، کہیں باہر سیٹل ہونے کی بجائے وہ ملک میں آئے تاکہ ملک کی خدمت کریں۔ اور اسی طرح آپ نے احمد زبیری صاحب کی بات کی، وہ بھی امریکہ میں پڑھے لیکن واپس آ کر انہوں نے آج ٹیلی ویژن کا ایک روشن ستارہ ہے پاکستان کے جرنلزم میں،
وہ انہوں نے اس کو آگے بڑھایا. تو اس لیے ایک تو اونرشپ ہے, ایک تو ان اداروں کی ملکیت ہے, ساتھ ساتھ جو ایک پروفیشنلی ایک جرنلسٹ کے طور پر یا جرنلزم کو ایک پروفیشن اپناتے ہوئے اس میں اپنا ان پٹ دینا باقی جو ادارے ہیں ان میں اتنا نظر نہیں آتا جتنا ہمیں آج ٹیلی ویژن میں یا بزنس ریکارڈر میں نظر آتا ہے. ایک نیا ٹرینڈ دیا انہوں نے اس بزنس پروفیشن, بزنس جو جرنلزم ہے اس کو, اور اس میں پھر کریڈیبلٹی سب سے اہم ہوتی ہے. آج اگر آج ٹیلی ویژن کی بات ہو رہی ہو یا بزنس ریکارڈر کی بات ہو رہی ہو تو ہمارا تو اس ادارے کے ساتھ کام کرتے ہوئے جو ایسٹ ہمیں بالکل شوکت صاحب, اور یہی ہم دیکھتے ہیں کہ سوگوار خاندان کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام ہی امپورٹنٹ آفیسز سے لوگوں کا اظہار ہمدردی, اظہار افسوس اور کنڈولنسز آر کمنگ ان, جس میں سی ایم یعنی وزیر اعلیٰ پنجاب جناب نریم نواز صاحبہ شامل ہیں, سندھ کے وزراء جناب ناصر شاہ صاحب, شرجیل میمن صاحب نے تعزیت کی, اور ناصر شاہ صاحب کا کہنا ہے کہ ارشد زبیری دنیا صحافت کا ایک درخشاں ستارہ تھے, اور یقیناً آج اٹس اے ویری سیڈ ڈے فار اس. ہماری تمام تر تعزیت اور جس کو کہنا چاہیے کہ ہمارے خیالات, ہمارے جذبات پوری فیملی کے ساتھ ہیں. ہی سروائیو بائی ہز وائف اینڈ 3 چلڈرن. اس کے علاوہ ان کے بھائی جناب آصف زبیری صاحب اور وامق زبیری صاحب. اٹس اے سیڈ ڈے ان ڈیڈ. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ عامر ضیاء صاحب اور شوکت پراچا موجود تھے.